बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरा आज का टॉपिक है हुलिया और रवैया ज़िंदगी की कामयाबी का राज है। ज़िंदगी की भाग दौड़ में इंसान हमेशा कामयाबी के पीछे भागता है। कोई कहता है कामयाबी इल्म में है, कोई कहता है दौलत में, तो कोई कहता है ताल्लुकात में। लेकिन हकीकत ये है कि कामयाबी का सबसे बड़ा राज दो चीज़ों में छुपा है, आपका हुलिया और आपका रवैया। ये दोनों ऐसे अवामिल हैं जो आपके इल्म, दौलत और ताल्लुकात से कहीं ज़्यादा तेज़ी से आपकी कामयाबी या नाकामी का फ़ैसला करती हैं। लेकिन अक्सर लोग इनको सिर्फ सतही अंदाज में समझते हैं। वो सोचते हैं कि अच्छे कपड़े पहन लेना ही अच्छा हुलिया है या नरम लहजे में बात करना ही अच्छा रवैया है। मगर कामयाबी की गहराई इससे कहीं ज़्यादा आगे है। पहला राज ये है कि हुलिया सिर्फ कपड़े नहीं बल्कि एक साइलेंट मैसेज है। हुलिया असल में एक गैर लफ्ज़ी ज़ुबान है। आप बोलने से पहले बोल जाते हैं। आपके कपड़े, आपकी नशिस्त व बर्खास्त, आपकी आंखों की चमक, यहाँ तक कि आपके जूतों की सफाई, सब कुछ दूसरों को बता रहा होता है कि आप किस मिजाज और किस मियार के इंसान हैं। अक्सर लोग समझते हैं कि कामयाब लोग ब्रांडेड कपड़ों की वजह से कामयाब होते हैं। हालांकि असल फ़र्क इनके हुलिये के अंदर की तरतीब और मुताबिकत में होता है। कामयाबी का पहला असूल ये है कि आपका हुलिया वो होना चाहिए जो आपके किरदार के साथ मेल खाता हो। अगर आप उस्ताद हैं और आपका हुलिया ताजिर का है तो सामने वाले को एतमाद नहीं होगा। अगर आप लीडर हैं और आपका हुलिया नौकर का है तो आपकी बात की कोई वैल्यू नहीं होगी। दूसरा राज, रवैया सिर्फ इखलाक नहीं, एक मकनातीसी कुव्वत है। अक्सर लोग समझते हैं कि अच्छा रवैया सिर्फ नरम बात करना है, लेकिन हकीकत ये है कि रवैया एक मैकेनिज़्म है जो दूसरों के दिमाग पर असर डालता है। साइंस कहती है कि जब आप किसी के साथ मुस्कुराते हुए बात करते हैं तो इसके दिमाग में वही हार्मोन रिलीज़ होते हैं जो खुशी के वक़्त होते हैं। यानी आपका रवैया दूसरों की अंदरूनी केमिस्ट्री बदल देता है। कामयाब इंसानों का राज ये है कि वो रवैये को सिर्फ इखलाकी पहलू नहीं समझते, बल्कि इसे एक हथियार की तरह इस्तेमाल करते हैं। वो जानते हैं कि कहाँ खामोश रहना है, कहाँ सुनना है और कहाँ एक जुमले में दूसरों का दिल जीत लेना है। तीसरा राज है हुलिया और रवैया मुस्तकबिल की कहानी सुनाते हैं। याद रखें, दुनिया आपको मौजूदा में नहीं देखती बल्कि आपको मुस्तकबिल के तनाजुर में परखती है। अगर आपका हुलिया बिखरा हुआ है तो लोग सोचते हैं कि आपका मुस्तकबिल भी बिखरा हुआ होगा। अगर आपका रवैया सख्त है तो लोग अंदाज़ा लगाते हैं कि आपके साथ तवील सफ़र मुमकिन नहीं। कामयाब लोग अपना हुलिया और रवैया इस तरह तरतीब देते हैं कि दूसरे को ये पैगाम मिले कि ये शख्स मुस्तकबिल में भी काबिल भरोसा है। यही वजह है कि बड़े इदारे इंटरव्यू में पहले चंद मिनट में फ़ैसला कर लेते हैं, चाहे डिग्री कितनी ही बड़ी क्यों ना हो। चौथा राज, हुलिया, रवैया और मौके का रिश्ता। कामयाबी हमेशा मौके से जुड़ी होती है, लेकिन मौका हर किसी के पास आता है। फ़र्क ये है कि कौन इसे पकड़ता है। मौका हमेशा इस दरवाजे पर दस्तक देता है जहां हुलिया, रवैया दोनों तैयार हों। अगर आपने खूबसूरत लिबास पहना है लेकिन रवैया तल्ख है तो मौका फिसल जाएगा। और अगर आप बहुत खुश इखलाक हैं मगर हुलिया गैर संजीदा है तो भी मौका ज़ाया हो जाएगा। कामयाब लोग इसलिए कामयाब होते हैं कि वो इन दोनों को हमेशा तवाज़न में रखते हैं। पांचवा राज है कि रवैये की ताकत छोटे लम्हात में छुपी है। बाज़ लोग समझते हैं कि कामयाबी बड़े फैसलों से आती है, लेकिन असल कामयाबी आपके रोज़मर्रा के छोटे रवैयों में छुपी है। जैसे दुकानदार को सलाम करना, किसी के फ़ोन का जवाब मुस्कुरा कर देना, लाइन में खड़े होकर अपनी बारी का इंतज़ार करना। ये वो चीज़ें हैं जो आपके अंदर एतमाद की करेंसी जमा करती हैं
اور یہی اعتماد ایک دن آپ کے لیے دروازے کھولتا ہے۔ چھٹا راز حلیہ اور رویہ خفیہ سازش ہے۔ جب آپ کمرے سے نکل جاتے ہیں تو لوگ آپ کی ڈگریوں کے بارے میں نہیں بات کرتے، وہ آپ کے حلیے اور رویے کے بارے میں بات کرتے ہیں، اور یہی بات دوسروں تک جاتی ہے، یہ آپ کے لیے خاموش سفارش بن جاتی ہے۔ کامیاب لوگ جانتے ہیں کہ اصل کامیابی وہ ہے جو آپ کی غیر موجودگی میں بھی آپ کے ساتھ چلتی ہے۔ ساتواں راز حلیہ اور رویہ اندرونی سوچ کی عکاسی ہیں۔ یاد رکھیں، حلیہ اور رویہ باہر سے نہیں اندر سے بنتے ہیں۔ اگر آپ اندر سے بکھرے ہوئے ہیں تو چاہے آپ کتنے ہی اچھے کپڑے پہن لیں، لوگ دیکھ لیں گے کہ کچھ کمی ہے۔ اگر آپ کے دل میں تلخی ہے تو چاہے آپ کتنا ہی مسکرائیں، آپ کا رویہ جعلی لگے گا۔ کامیاب لوگ پہلے اپنے دل اور دماغ کو سنوارتے ہیں، پھر ان کا حلیہ اور رویہ خود بخود نکھر جاتا ہے۔ آٹھواں راز، جو سب سے بڑا راز ہے، کہ اللہ تعالیٰ کی پسند، صفائی اور بہترین حلیہ۔ یہ حقیقت ہے کہ انسان کے حلیے اور رویے کو دیکھنے والا صرف دنیا نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ بھی ہے۔ اسلام میں صفائی نصف ایمان ہے، اور اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ بندہ اپنی نعمتوں کا اظہار کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرمایا، ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ تعالیٰ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتا ہے۔ اسی طرح ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اگر میرے پاس اچھا لباس اور اچھی جوتی ہو اور میں پہنوں تو کیا یہ تکبر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ جب اس نے اپنے بندے کو نعمت دی ہو تو وہ اس کا اظہار کرے۔ ابو داؤد ترمذی شریف کی یہ حدیث ہے۔ یعنی حقیقت یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے کہ بندہ بکھرا گندا یا غیر مرتب نظر آئے، خاص طور پر جب اس کے پاس وسائل موجود ہوں۔ یہ نہ ناشکری ہے، نہ عاجزی، نہ غلطی۔ اصل عاجزی دل کی کیفیت میں ہے، کپڑوں کی بوسیدگی یا غربت دکھانے میں نہیں۔ اللہ کریم خود پاک ہیں اور صفائی کو پسند فرماتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صفائی نصف ایمان ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں کہ ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ جب اس نے اپنے بندے کو رزق دیا ہو تو وہ اس کا اظہار کرے، اچھا کپڑا پہنے، اچھا کھائے پیے، خوشبو لگائے، کیونکہ یہ چیزیں اللہ کو محبوب ہیں۔ یاد رکھیں، عاجزی کا مطلب یہ نہیں کہ آپ گندے یا پھٹے پرانے کپڑے پہنیں جبکہ اللہ نے آپ کو نعمتیں دی ہیں۔ عاجزی دل کی کیفیت کا نام ہے، ظاہری بگاڑ یا بوسیدگی کا نہیں۔ اصل تکبر یہ ہے کہ آپ دوسروں کو کمتر سمجھیں، اور اصل شکر یہ ہے کہ آپ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو استعمال کریں اور صاف ستھرے انداز میں اپنے آپ کو پیش کریں۔ کامیاب لوگ یہی راز جانتے ہیں۔ جب انسان اپنے آپ کو صاف ستھرا اور پروقار رکھتا ہے تو یہ صرف دنیا کے لیے نہیں بلکہ اللہ کی رضا کے لیے بھی ہوتا ہے، اور یہی چیز اسے اندر سے بھی مطمئن اور مضبوط کرتی ہے۔ تو دوستو، کامیابی کا راز صرف بڑی ڈگری، بڑی گاڑی یا بڑے تعلقات میں نہیں چھپا، بلکہ سب سے پہلے آپ کے حلیے اور رویے میں چھپا ہے۔ یاد رکھیں، حلیہ وہ زبان ہے جو خاموشی میں بولتی ہے، رویہ وہ مقناطیس ہے جو دلوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ اگر یہ دونوں آپ کے ساتھ ہیں تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو کامیاب ہونے سے روک نہیں سکتی۔ بس کرنا آپ نے یہ ہے کہ اگر آپ ڈاکٹر ہیں تو آپ کے حلیے سے یہ لگنا چاہیے کہ آپ واقعی ڈاکٹر ہیں، صاف ستھرے، اپنی ہائیجین کا خیال رکھتے ہوئے۔ اگر آپ ٹیچر ہیں تو آپ کے لباس، آپ کے رویے سے یہ چیزیں چھلکنی چاہیے۔ اگر آپ ایک تاجر ہیں تو آپ کا لباس، آپ کا حلیہ یہ پریزنٹ کرے کہ آپ واقعی ہی ایک تاجر ہیں۔ اسی طرح اپنے پیشے کے لحاظ سے آپ نے اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھنا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو بھی آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میری آخر میں یہ دعا ہے کہ اے اللہ، ہمیں اپنے حلیے اور رویے کو ایسا بنانے کی توفیق عطا فرما جو دوسروں کے دلوں کو سکون دے۔
ہمیں مستقبل میں کامیاب بنا دے اور ہماری شخصیت دوسروں کے لیے روشنی کا ذریعہ بن جائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی پسند آئی ہے تو پلیز اسے دوست احباب کے ساتھ لازمی شیئر کر دیجئے۔ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آل پہ سیٹ کر دیں۔